مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی، مدینے کی، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، اور کشتیاں اپنی اپنی، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے، ڈوب سکتی نہیں طوفان کی طغیانی میں، جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، بہت پیارا شعر ہے، کہ خود ہے مردہ جو، خود ہے مردہ جو کہے مردہ میرے آقا کو، یہ بہت پیارا شعر ہے ہمارا عقیدہ یہ، کہ خود ہے مردہ جو کہے مردہ میرے آقا کو، وہ تو زندہ ہے، ہاں وہ تو زندہ ہے، فقط پردہ گرائے ہوئے ہیں، وہ تو زندہ ہے، فقط پردہ گرائے ہوئے ہیں، وہ تو زندہ ہے، فقط پردہ گرائے ہوئے ہیں، اور نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر، نام آنے سے، آنے سے، نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر، نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر، کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، اور حاضر و ناظر، حاضر و ناظر، نور و بشر و غیب کو چھوڑ، حاضر و ناظر، حاضر و ناظر، حاضر و ناظر، نور و بشر و غیب کو چھوڑ، او شکر کر، او شکر کر، وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر، وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر، وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، اور شرم اسی آن سے، شرم اسی آن سے نہیں سامنے جایا جاتا، میں مجھے یہ مدینہ شریف میں حاضری لگائی اور میں نے یہ گناہ پڑا مدینہ شریف میں، اور جا
جب میں نے یہ شعر پیش کیا تو عجیب سا کیفیت آ گئی تھی محفل میں, سرکار کا گنبد حضرت ہمارے سامنے تھا. تو میں نے یہ شعر پڑھا کہ شرم اسی آن سے نہیں سامن جایا جاتا, آقا یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں, کیا بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں, یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں. لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں. اللہ بہت خوب بہت خوب, جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. ماشاءاللہ برادر نصیب, بہت ہی پیارا اور خوبصورت اور